بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وبتد بالصخور ميدان أرضه أول الدين معرفة الجبار. الصلاة والسلام على السيد المكي المدني العربي القرشي الهاشمي الأبطحي سيد العرب والعجم سيدنا ومولانا شفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا وحبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الغر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما بقية الله الأعظم روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفدا عجل الله تعالى فرجه الشريف. واللعنة الدائمة الوافرة الكثيرة البالغة لأعدائهم ومنكري فضائلهم وظالميهم وقاتليهم وغاصبي حقوقهم ومعانديهم من الآن إلى قيام يوم الدين وبعد قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم صامدون. صلوات. قابل قدر سادات کرام مؤمنین و مؤمنات، المہدی سینٹر بروکلن نیو یارک میں جو خمسہ سجادیہ کی مجالس شروع ہیں، اس سلسلے کی آج یہ تیسری مجلس ہے اور عظمت عزاداری کے عنوان پر آج یہ چوتھی مجلس ہے. امام حسین علیہ السلام ہے اور ہم مسلسل قرآن و حدیث، تاریخ کے اوراق، سیرہ انبیاء و ائمہ، سیرہ بزرگان سے یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ عزاداری میں کوئی ایسی چیز نہیں جو بدعت ہو یا فرسودہ روایات پر مشتمل ہو یا قابل گرفت عمل ہو، بلکہ جو کچھ ہم کرتے ہیں اس کی شرعی حیثیت ہے. آج کی مجلس کو اسپانسر کیا ہے سائرس ہرمانک نے، اور اس مجلس کا ثواب ہم پہنچائیں گے فروا ہرمانک کو اور کوور ہرمانک کو. یہ لاہور سے ان کا تعلق ہے اور ہمارے آغا ایوب جو پارا چنار کے ہیں ان کے دوست ہیں. اللہ تعالیٰ ان ہرمانک فیملی کے مرحومین اور سائرس کے والدین شریفین کو جنت میں جگہ عطا فرمائے، اور آغا ایوب کے بھی جتنے مرحومین ہیں ان کی بھی مغفرت ہو. پارا چنار سے ہمارے جتنے بھائی بزرگ خرد مائیں بہنیں بیٹیاں
दुनिया से गई हैं, अल्लाह उनको जन्नत में जगह दे। बिलखस मेरे बिरादर बुज़ुर्ग हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अल्लामा अलहाज सैयद आरिफ हुसैन अल हुसैनी कायद मिल्लत जाफरिया रहमतुल्लाह ताला अलैह की दर्जात, उनके दर्जात भी बुलंद हों, और दीगर जो मरहूमीन हैं वहाँ के, उन सबको भी अल्लाह जन्नत में जगह दे। आप हजरात व ख़वातीन जो माशाअल्लाह वीक डेज़ में कसरत से तशरीफ़ ला रहे हैं, अल्लाह आपके मेरे सबके मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए, और इन मजालिस का सवाब अल्लाह ताला हमारे मरहूमीन को पहुँचाए, और इन मजालिस के एवज़ अल्लाह हमारे सगायर व कबाइर से दरगुजर फरमाए। पाकिस्तान में जो क़यामत सुग़रा 2 नंबर के मौलवियों की वजह से, काजी शुरैहों की वजह से, बिके हुए मुल्लाओं की वजह से शुरू हुई है, अल्लाह ताला इसमें शियों को और सुन्नियों को कामयाब व कामरान फरमाए, और वजाहत उम्मत मुस्लिमा की बरकरार रहे। और ये मौलवी जो गैर मुल्की फ़ंड लेकर हमारे मुल्क को फिर से 1980 की तरह मख्तल बनाने के दरपे है, अल्लाह इन्हें ज़लीलो रुस्वा और ख़ार फरमाए। मजलिस आज की शुरू हो रही है। जैसा कि अर्ज़ करता आया हूँ कि कुरान मजीद में बुका यानी रोने का सबूत मौजूद है। सीरत अंबिया में भी बुका का सबूत मिलता है। जैसे मसलन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जो कूफा की खनखनाती हुई मिट्टी से पैदा हुए थे। खनखनाती समझते हैं ना, भुरभुरी, जो भुरभुरी मिट्टी होती है उससे पैदा हुए। इसलिए इंसान के मिजाज में ये खनखनाहट है, भुरभुरापन है यार इंसान नेचर में। और जब वो जन्नत से निकाल दिए गए एक तर्क औला के इवज़, वअसा आदमो रब्बहू फ़ग़वा, और तर्क औला हो गया हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से। क्योंकि तर्क औला हो गया तो उनसे ये एक्सपेक्टेड न था, तवक्को न थी। न वो फेल हराम है, न गुनाह कबीरा है, न गुनाह सगीरा है, न मकरूह है। हमारा शियों का अकीदा ये है कि नबी मकरूह भी नहीं करते। इसलिए अगर आपने ये कहना है कि कुल्लुहुम उदूल, सारे आदिल हैं, तो वो नबी है या इमाम है। क्योंकि हजरत आदम अलैहिस्सलाम से तर्क औला हो गया तो परेशान थे बहुत। अब मैं ये जो अब पढ़ रहा हूँ ये तकरीबन मैंने यहाँ नहीं पढ़ा कभी भी, इसलिए आपके लिए ज़रा अगर वो सरप्राइजिंग हो तो घबराना नहीं, एक एक लफ्ज़ का हवाला मौजूद है। हजरत जिब्रील से मुलाकात हुई तो कहने लगे कि कोई रास्ता बताइए कि तौबा कबूल हो जाए। बहुत ही अच्छा नहीं लग रहा है कि जन्नत से निकाल दिए गए, दर बदर फिर रहे हैं। तो हज़रत जिब्रील ने बिल्कुल यही अल्फाज है, मिन्नुअन। ये किताबें यहाँ अरबी की बल्कि पढ़ी हुई हैं, जो अभी तक इनका तर्जमा नहीं हुआ उर्दू में, ये वो किताब है। और दायरतुल मारिफ़िल हुसैनिया की तकरीबन 86 जिल्दें मैंने पढ़ी हैं पूरी, उनके नोट्स बनाए मैंने। 86 वो, 2 ये पढ़ी है, और शेख जाफ़र शोस्त्री की भी तकरीबन आप यूँ समझिए आज की जो तकरीर है ये 100 के लगभग किताबों से खुलासा है जो पेश कर। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा कि जिब्रील कोई सबील बताइए कि अल्लाह राज़ी हो जाए।
اللہ तौबा कबूल कर ले। तो जिब्रील ने बिल्कुल यही कहा कि उदउ, दुआ कर अल्लाह के सामने, किन के जरिए, बेखमसतिन नुजवा, 5 हस्तियां हैं, उनका दे दो वास्ता तो तौबा कबूल हो जाएगी। तो पता चला ये मजलिस हुसैन में यही 5 हस्तियों का जिक्र होता है, 5, 12, 14 का, इन 5 तन का वास्ता दो। अब आदम अलैहिस्सलाम नबी तो थे मगर उनका इल्म इतना न था जितना हुजूर का या अहले बैत का है। उन्होंने कहा उन 5 के नाम आप जरा आगे आगे पढ़ते जाएं और मैं पीछे पीछे पढ़ता जाता हूं। उन्होंने कहा मोहम्मद, अली, फातिमा, हसन, ये 4 कह चुके। वलम्मा कालल हुसैन, जिब्रील ने जब कहा ना हुसैन, तो फौरन आदम पूछने लगे, ज़करतल अस्मा, 4 का जिक्र किया, लम यतअस्सर कल्बी, मेरे कल्ब पे कोई चोट नहीं लगी, ये क्या नाम ले लिया है कि तसीलुद्दुमू, मेरे तो आंसू जारी हो गए। तो आप ईमान से बताएं, यहां हम आंसू ही तो जारी करते हैं ना, तो फिर आदमी हो तो एतराज क्यों कर रहे हो? आदम के आंसू जारी हो रहे हैं हुसैन की मुसीबत पर जो अभी नाजिल नहीं हुई। अभी तो ये नाजिल हुई ही नहीं, अभी वाकया हुआ ही नहीं। 10,000 साल प्लस के बाद ये वाकया होगा तकरीबन, और वो पहले ही रो रहे हैं। तो साबित हो गया तसीलुद्दुमू, सैलुद्दुमू कहते हैं जारी हो जाना गालों पर, ये गालों के ऊपर जब जारी हो जाए ना, इसको कहते हैं सैलुद्दुमू, कि वो यहाँ पर बाकायदा बह गए, आंसू बह गए, रोए भी हैं और आंसू भी उनके बह गए हैं, और उनका कल्ब हज़ीन हुआ, मुतासिर हुआ। मजलिस हुसैन में यही तो होता है, हमारा दिल पसीजता है तभी तो हम रोते हैं, मुनकिर कोई नहीं रोता, वही रोता है जिनके यहाँ दर्द होता है हुसैन इब्न अली का, खानदान रसूल का। मैं अगर इसको यूं कहूं कि ये पहली मजलिस हुसैन थी, सही ज़की, मैं अगर ये कहूं ये पहली मजलिस हुसैन थी, इसका बानी था अल्लाह, इसका जाकिर था जिब्रील, मजमा था सिर्फ एक बंदे पे और वो आदम। तो पहली मजलिस हुसैन से एक बात वाजे हो गई, और वो ये है कि अगर बानी हो, मुकर्रिर हो और रोने वाला सिर्फ एक हो, तब भी हुसैन की मजलिस हो सकती है। कसरत की जरूरत नहीं है, नियत की जरूरत है। अब हजरत आदम अलैहिस्सलाम रोए भी, गिरिया भी फरमाया, रोए, और तसीलुद्दुमू भी हो गया। और उसके रिवार्ड में मिला क्या, ये भी तो सुन ले। एक न्याज है जो आप देते हैं, एक न्याज है जो हुसैन देते हैं। समझे जरा, अल्लाह अकबर। आप न्याज देते हैं, आपने चावल बनवा लिए, आपने बिरयानी बनवा ली, आपने कबाब बनवा लिए, आपने खाना दे दिया, ये आपकी दी हुई न्याज है। मगर उनके खाने न्याज से क्या मिलता है? हल जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान। आप आम बंदे को वोट दे तो वो आपका शुक्रगुजार है, आप उम्र भर हुसैन के लिए रोए और वो आपको कुछ नहीं देंगे, वो क्या देंगे? और सलामत रखे, शुक्रिया आयशा, शुक्रिया, सलामत रहे आगा, सलामत रहे, आबाद और शाद रहे।
حسین علیہ السلام بآواز بلند صلوات. اسی لیے میں نے الحمدللہ یہ دو کتابیں ہیں، میں ایک تو یہ پڑھی ہوئی ہے یہاں پر، یہ بہت کم متعارف ہوئی ہے، الاسرار الحسینیہ بڑی، اور ایک حیات الامام حسین، یہ بھی یہی پڑھی ہوئی ہے عربی کی. ایک تعارف پہلے کرا چکا ہوں، شیخ جعفر شوستری مجتہد اعظم کی الخصائص الحسینیہ. یہ تین کتابیں، اور ایک کتاب ہے جو 1000 جلدوں پہ مشتمل ہے، 1000 پہ. میرے پاس 88 پہنچ گئی، 1000 جلدیں لکھی ہیں کرباسی نے. خود کرباسی کو ملا ہوں میں، لندن میں ہے. انہوں نے، میں نے پوچھا کہ کچھ درس پڑھاتے ہو کچھ، اس نے کہا میں نے اپنی زندگی وقف حسین کر دی، جب تک زندہ ہوں حسین پہ ہی لکھوں گا. 1000 جلدیں ان کی، 88 مجھ تک پہنچ چکی ہیں. 86 کا میں مطالعہ بالاستیعاب کر چکا ہوں، اور 2 جلدوں کا ذرا مطالعہ کیا ہے. تو آپ ذرا ملاحظہ فرما لیں، ان ساری کتابوں کے مطالعہ کے بعد ایک نقطہ آج سن لیجئے، یہ میں آج آپ کی خدمت میں اپنی طرف سے پیش کر رہا ہوں، یعنی یہ الفاظ میرے ہیں کہ کوئی مجلس حسین کائنات میں ایسی نہیں ہوتی، چھوٹی ہو یا بڑی ہو، جس میں فرشتے نہ ہوں. کوئی تو یہ نیاز جو حسین ابن علی نے دی، یعنی اس ذکر کے بعد یہ گریہ جو فرمایا حضرت آدم نے اور جبریل نے، پڑھے مصائب، یعنی وہ ظاہر مصائب ہی ہے، ان کا تو نام ہی آ جائے. ہمارے بزرگ کہتے تھے کہ امام حسین کا تو نام آ جائے تو قلب مومن میں قبر حسین ہوتی ہے. تو یہ جو مصائب پڑھا، یعنی نام لیا مصیبت کا جبریل نے، اللہ نے ان سے کہا کہ جاؤ یہ پڑھاؤ. اور آدم علیہ السلام نے گریہ فرمایا، اور گریہ کے بعد ان کو حسین ابن علی نے کیا دیا، تاکہ پتہ چلے کہ ہم تو نیاز دے رہے ہیں حسین کی، حسین ہمیں کیا دیں گے. تو ان کو اللہ نے امام حسین کے صدقے میں معاف کر دیا، توبہ قبول ہو گئی. آدمی سمجھ گیا اگر آدم کی توبہ حسین پر گریے سے قبول ہوتی ہے تو آدمی جتنا بڑا گناہگار بھی ہو حسین بخشوائیں گے، حسین کے لیے رونا چاہیے. اب ایک مجلس دوسری بھی سن لیں، ایک دوسری مجلس ہے. آج ذرا کچھ مجلسیں گن لیتے ہیں، پتہ چل جائے نا. یہ جو آج کل ملا کہہ رہے ہیں کہ شیعوں نے شروع کی ہے، تو شروع تو اللہ نے کی ہے، شروع تو جبریل نے کی ہے، شروع تو آدم نے کی ہے. تو دوسری مجلس بھی سن لیجئے، آرگنائزڈ مجلس دوسری بھی سن لیں. حضرت نوح علیہ السلام، پورا قصہ پڑھ چکا ہوں، آیتیں ساری پڑھ چکا ہوں. حضرت نوح علیہ السلام نے سفینہ بنایا، کشتی بنائی. ایک تو 50 سال لگ گئے، 50 سال صرف کھجوریں اگ کر، درخت بن کر، ان کے تختے بن کر سفینہ تیار ہونے میں لگ گئے 50 سال، آدھی سینچری. اللہ طریقے سے گناہگار بندوں کو مہلت دیتا ہے. ہم نہ سمجھے تو وہ الگ بات ہے، وہ مہلت دیتا ہے. اس کے بعد آسمان اول کے فرشتے آئے، انہوں نے آ کے منت کی. انہوں نے کہا کہ 500 سال کی مسافت کا سفر کر کے آئے ہیں اے نوح، اور آئے اس لیے ہیں، منت کرنے آئے ہیں. ظہر کے وقت چلے تھے، مغرب کے وقت یا عصر کے وقت پہنچے ہیں، منت کرنے آئے ہیں کہ جو بددعا آپ نے کی ہے ذرا ڈیلے کر دیجئے، کچھ سنبھل جائیں لوگ بیچارے، کچھ معافی مانگ لیں، توبہ قبول. اس طرح کرتے کراتے
काफी देर लग गई, कई 100 साल लग गए, और फिर वो 50 साल के बाद सफीना तैयार हुआ। सफीने में बख्तिलाफ रिवायात 1,19,000 मेखें थी। याद रहेंगी, 1,19,000 कील थे, नेल्स। सफीना जो बना था, जाहिर है वो फरिश्तों ने लगाए होंगे, हजरत नूह सारे तो लगा भी नहीं सकते, तो मदद की फरिश्तों ने, नेल्स लग गए, वो मेखें लग गई। मगर सफीना हिल रहा था। जैसे आप देखते हैं ना, ये जहाज अगर ऊपर हो तो किस तरह ट्रेम्बल करता है, और वो आपको फिर मैसेज आता है कि ट्रेम्बलेंस हो रही है, डिस्टर्बेंस हो रही है। सफीना कांप रहा था, जाहिर है हर तरफ तो पानी पानी था, यूं हिचकोले खा रहा था। कहा भाई जिब्रील, ये सफीना टिक नहीं रहा। तो उन्होंने कहा 5 मंसूब कीले और हैं। समझ रहे हैं या नहीं न्यूयॉर्क वाले? जब तक वो नहीं गाड़ी जाएंगी ये टिकेगा नहीं, ये रुकेगा नहीं, ये हिलता रहेगा। मुझे तो बात समझ में आ गई, जिंदगी हिल रही है तो रुकेगी तब, टिकेगी तब जब पंजतन पाक की मोहब्बत के कायल होंगे। पंजतन, 5 कीले, 5 मंसूब। कहा जिब्रील फिर वो 5 कहाँ हैं? तो कहा हाजा मिस्मारो मुहम्मदिन वहाजा मिस्मारो अलीयन वहाजा मिस्मारो फातिमा वहाजा मिस्मारुल हसन वहाजा मिस्मारुल हुसैन। एक एक लफ्ज पढ़ रहा हूं मैं। ये है मेख मोहम्मद मुस्तफ़ा से मंसूब, ये अली मुर्तज़ा से मंसूब, ये फातिमा ज़हरा से मंसूब, ये हसन मुश्तबा से मंसूब, ये हुसैन शहीद करबला से मंसूब। वलम्मा वज़अ मिस्मार अल हुसैन, जब तवज्जो, जब हुसैन इब्न अली वाली मिस्मार को यानी मेख को गाड़ दिया जिब्रील ने, तो जात निदावतुन, एक रोने की आवाज आई। अब समझना, शियों ने शुरू नहीं किया हुसैन पे रोना। जात निदावतुन, एक निदावत, निदावत कहते हैं सदा नुतबे वाली, रोने वाली। महाज़े निदावा या जिब्रील, नू कहने लगे ये क्या चीख पुकार है, ये क्या रोना है? का हाज़े ही निदावत करबला लिल हुसैन। कोई समझ रहे या नहीं? ये हुसैन के लिए करबला रो रही है। अब समझ में आई बात कि खाके शिफा में शिफा क्यों है? इसलिए कि वो रोती है हुसैन के लिए, वो मिट्टी भी रोती है हुसैन इब्न अली के लिए। अब अगर थके ना हो तो मैं जुमला कहूं, बबकत सफीना। ये मौलाना अली रजा की तो अरबी बड़ी अच्छी है, इनकी तो नई अरबी है बिल्कुल। बबकत सफीना, अब तक तो वो करबला की मिट्टी रो रही थी, अब सफीना रोने लगा, किश्ती रोने लगी। तो भैया किश्तियां पार कैसे होंगी जब रोने को बिदअत कहोगे? है? अब समझ में आ गई बात ये वाज़ेह हो जाएगी आज कि डिस्टर्ब भी हो, बीमार हो, तकलीफ में हो, परेशानी में हो, टेस्ट में हो, इम्तिहान में हो, इब्तिला में हो, तो मजलिस हुसैन की, जिक्र पंजतन का, बुका अलल हुसैन, ये सीरत आदम है। समंदरों में हो, फिजाओं में हो, हवाओं में हो, बहरी जहाज कांप रहे हो, हवाई जहाज में ट्रेम्बलेंस हो, जिंदगी में तहर्रुक हो, वहां पर हुसैन की मजलिस में रोना सुन्नत नूह भी है, सुन्नत सफीना नूह भी है।
کہ یہ مسئلہ بھی حل ہو گیا آج. اب آج کے بعد کوئی صاحب یہ نہ کہیں کہ یہ بدعت شیعوں نے شروع کی ہے، یہ تو اللہ نے شروع کرائی ہے. اور نو نے الحمدللہ دوسری مجلس میں ذکر کیا ہے، جبریل ذاکر ہیں، نو سامع ہیں. یہاں پر بھی دیکھ لیجیے مجمع کتنا تھا، 72 جوڑے کر لیں، یہی ہے، یہی کہتے ہیں نا، 70 یا 72 کر لیجیے، 72 جوڑے ہیں، 72 جوڑے یہ مجمع ہے. بانی ہے مجلس کے یہاں حضرت نو علیہ السلام، اور ذاکر ہیں مجلس کے حضرت جبریل علیہ السلام. تو نہ بانی ہونا بدعت ہے، نہ ذاکر ہونا بدعت ہے، نہ بکا بدعت ہے. وہ مجلس ایک حضرت آدم علیہ السلام کی ثابت ہو گئی سیرت بکا، اور یہ حضرت نوح علیہ السلام کی سیرت. اب آ جائیے حضرت ابراہیم، یہاں سے تو دین شروع ہے، یہاں سے دین شروع ہے، نوح سے شریعت شروع ہے، اور یہاں سے تو دین شروع ہو رہا ہے. اور جب جبریل نے آ کے بتایا ہے حضرت خلیل خدا خلیل اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام شیخ الانبیاء جد الانبیاء والائمہ کو، جب یہ بتایا ہے کہ وہ جو دمبا ذبح ہو گیا ہے اور آپ کا بیٹا بچ گیا ہے، اب جملہ سننا ہے یہ آپ نے انشاءاللہ. آپ حیران ہو جائیں گے کہ جو ہمارے ڈائلاگز ہیں نا عزاداری کے، وہ بھی ہم نے انبیاء سے لیے ہیں یا فرشتوں سے لیے ہیں. حافظ آ گیا ہے تو پھر آیت بھی سن لیجیے. دعواہم فیہا سبحانک اللہم وتحیتہم فیہا سلام وآخر دعواہم ان الحمدللہ رب العالمین. یہ سورہ مبارکہ یونس ہے، اور 10 جو آپ کا ریڈیو ہے نا 10 ہے، 10ویں سورت 10ویں آیت. یہ بچے بھولیں گے نہیں. کیا لکھا ہے اس میں؟ جنتی جنت میں جا کر نعمتیں پا کر نعرے لگائیں گے سبحان اللہ. کوئی سمجھے حضرت؟ سبحان اللہ قرآن میں لکھا. اور وہاں پر ان کا خیریت پوچھنے کا طریقہ ہوگا سلام، سلام علیکم، السلام علیکم، سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. یہ والملائکۃ یدخلون علیہم من کل باب، ہر دروازے سے، جنت کے ہر دروازے سے فرشتے، وہ ڈار سمجھتے ہیں نا، ڈار، ہم ڈار سمجھتے ہیں، جو زیادہ پرندے اڑتے ہیں اس کو ہم کہتے ہیں ڈار. وہ ڈاروں کی صورت میں، گروہوں کی صورت میں، وہ زمرہ جو کہا زمر کی صورت میں آ رہے ہوں گے، اور ان کا ایک ہی جواب ہوگا. جنتیوں سے کہہ رہے ہوں گے سلام علیکم بما صبرتم، سلام ہو تم پر تمہارے صبر کی وجہ سے، تم ہمارے سلام کے بھی قابل ہو، اللہ کی جنت کے بھی قابل. اللہ اکبر، اللہ سلام. تو یہ جو سلام کریں گے جنتی جنتیوں پر یا فرشتے جنتیوں پر، تو اب ایک مسئلہ حافظ کی آنے کی برکت سے یہ مسئلہ حل ہو جائے گا کہ سلام جہنمیوں پہ ہوتا ہی نہیں، سلام ہوتا ہے جنتیوں پہ. اب جو اپنے آباء و اجداد کو جنتی نہیں سمجھتے، آپ کو روک رہے ہیں سلام نہ کرو، آپ کیوں خامخواہ ہٹ رہے ہیں؟ گھر والا بہتر جانتا ہے کہ گھر والا کیسا تھا. نہ فاتحہ نہ درود. وہ میرے والد صاحب قبلہ تھے، ایک مناظرہ ان کا، میں تو بچہ تھا، مناظرہ ان کا ہو رہا تھا،
میری वालदा मुझे रोटी देती थी, मैं ले जाता। तो अजीब बात है, वो जो मुनाजिर था वो भी हमारा दूर का रिश्तेदार था, वो रिश्तेदार ही था। जाहिर है मिक्स फैमिलीज होती हैं, तो रोटी हमारी भी वो खा लेता, मजहब नहीं अडॉप्ट करता। हाँ जी, रोटी वो हमारी खा लेता था। खैर वो तो मुनाजरा होता रहा। वाले साहब उस वक्त टाइम बड़े होते थे, आजकल तो टाइम है नहीं किसी के पास। उस वक्त तो टाइम इतने होते थे कि दिनों दिनों मुनाजरे चलते थे, 7-7 दिन मुनाजरे चल रहे हैं। तो खैर वो मुनाजरा जो वालिद ने मेरे जीता, वो इस जुमले से जीता, हार गया वो, मौलवी साहब हार गए इस जुमले पर। उन्होंने कहा भी देखो तुम कह रहे हो कि मैं तुम्हारे वालिद के लिए फातिहा न पढ़ूं, दुरूद न भेजूं, सलाम न करूं, वो नहीं पहुंचता, तो जब मर गए हैं तो पहुंचता कुछ नहीं ना। तो उन्होंने कहा ठीक है, तो मैं तेरे बाप पे लानत करता हूं। तो उसने अपना डंडा उठा लिया। मेरे वालिद साहब की ने कहा मुझे ये मजहब आज तक समझ नहीं आया कि रहमत नहीं पहुंचती, लानत पहुंच रही है। खैर बात बहुत दूर न चली जाए। जन्नती जन्नत में नेमत पा के क्या कहेंगे? सुबहान अल्लाह। आप भी कहें सुबहान अल्लाह, ये जाहिर सी बात है कि ये जी हाँ। अच्छा, इसी तरीके से बुकरतम वासीला, आप हज पे जाते हैं ना, और सुबहान अल्लाह है बुकरतम वासीला, सुबह शाम सुबहान अल्लाह। और खैरियत पूछने का जरिया होगा सलाम, सलाम करेंगे, सलाम की बारिश होगी जन्नत में। और व आखिरु दावाहुम अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जो उरूज किसी नेमत का पाएंगे, या जुदा होने लगेंगे या कुछ खुश होंगे बहुत ज्यादा, तो कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने बचपन से ये 3 चीजें फर्श अज़ा पे देखी। जाकिर ने फजाइल बयान की, आपने कहा सुबहान अल्लाह। मजलिस मुकम्मल हुई, शुएब साहब के घर, इन्होंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह। या आज आगा अयूब ने कहा अल्हम्दुलिल्लाह, क्या मजलिस हुई है। और जैसे ही मजलिस खत्म हुई, सारा मजमा खड़ा हुआ, अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह। इंशाल्लाह आप 13 का जो जुलूस होगा, क्यों जनाब, उसमें भी आपने आना है। जैसे मैंने मुहर्रम के दोनों जुलूसों में खिताब किया था जबरदस्त, वैसा ही जबरदस्त खिताब करूंगा चेहलुम के जुलूस में भी आपने आना। वहां पर इब्तिदा में बरामदगी भी होगी, एंड में जल्दी मजलिस खत्म हो जाएगी, उनमें भी आपने आना है। और ये इंशाल्लाह 2 दिन और आते रहना है। और जो थर्सडे है, ये थर्सडे जो अगला थर्सडे आ रहा है, इसमें भी यहाँ मजलिस है, अभी से नोट कर लीजिए। आगा भूलना नहीं, हाँ शाबाश, 6 बजे अमाल होंगे, कोई हर्ज नहीं। हम दुआ कुमैल जल्दी भी पढ़ सकते हैं, बच्चों की छुट्टियां खत्म हो गई हैं, ताकि हम चाहते हैं जल्दी, जैसे माशाल्लाह बेहतरीन आप बिठा रहे हैं मुझे वक्त पे, मैं भी 50 मिनट में तकरीबन मजलिस ख़त्म कर रहा हूँ। जहमत देना मकसूद नहीं है, अगर आपको बात समझ आ जाए तो एक बात भी काफ़ी है, बजाय इसके कि लंबी तकरीर करें। बेहम्दुलिल्लाह आज आपकी समझ में एक बात तो आ गई ना कि जन्नती जन्नत में क्या कहेंगे? सुबहान अल्लाह, सलाम करेंगे, अल्हम्दुलिल्लाह। और ये तीनों चीज़ें मैंने फर्श अज़ा पे देखी हैं, सुनी हैं बचपन से। तो मैं तो यही समझता हूँ बाकियों का फैसला जन्नती होने का महशर के मैदान में होगा। हुसैन के अज़ादारों का फैसला फर्श अज़ाए गरीब पर हो गया। ठीक है ना? एक चीज और समझ लें, ये छठा पारा जो शुरू होता है ना हाफिज, ला युहिब्बुल्लाहुल जहर बिस्सूइ मिनल कौल इल्ला मन ज़ुलिम। जहर बिस्सू बिल कौल, वर्बली, जबान के जरिए जजा फजा, बुरे तरीके से प्रोटेस्ट करना,
बुरे तरीके से किसी को कोसना, किसी के मजालिम का नशर इंतशार करना, फैलाना, इशाअत करना, नशर इशाअत करना, अल्लाह इसे पसंद नहीं करता। इल्ला मन ज़ोलिम, हाँ अल्लाह पसंद करता है मजलूम से। तो अगर इमाम हुसैन मजलूम नहीं है तो बताओ, तो हम मजलूम की वजह से कर रहे हैं ना। ये जो पीट रहे हैं, रो रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, नोहे पढ़ रहे हैं, मजलूम की वजह से पढ़ रहे हैं, क्योंकि मजलूम है, अल्लाह को पसंद है मजलूम के हक में सदा बुलंद करो। और जहर समझते हैं ना, जहर ऊंचा, जितना ऊंचा कर सकते हो नोहे का वालियूम उतना ऊंचा करो। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। जितने स्पीकर लगा सकते हो मजलिस से हुसैन के लिए लगाओ, जितनी जगह जुलूस निकाल सकते हो पब्लिकली निकालो, इसलिए कि यह मजलूम का है। मौलाना अजहर हसन जैदी का नाम सुना हुआ है? ये हमारे बुजुर्ग भी थे, मुझे उन्होंने दुआ भी दी थी। मैंने उनके सामने मजलिस पढ़ी, चीचा वतनी एक जगह है वहाँ पर। तो उस वक्त समात ज़रा उनकी संगीन हो गई थी, तो मुझसे कहने लगे बेटा मुझे ये तो नहीं पता तूने पढ़ा क्या है, मगर तेरे एक्शन बताते हैं कि तू एक दिन बन जाएगा। बस मुझे तो नहीं पता। और कहने लगे कि फ़ायदा है समात के संगीन होने का, सुनाते रहो सुनो नहीं। उन किबला ने एक, मैं उनका आज आपकी खिदमत में जुमला बयान करता हूँ, इंशाल्लाह आप आज अगर यही लेके चले जाएं काफ़ी है। उन्होंने कहा कि हमारे वो सादात बारह से थे, आपको पता है, जहाँ से ये हमारे मौलाना आबदी इनके इलाके से थे, वो मुजफ्फराबाद के आगे। तो वो फरमाते हैं कि हमारे यहाँ एक जवान कत्ल हो गया एक जवान। उनकी जवान की माँ और बहनें डेली सुबह आ जाती चौक में, और सुबह से लेकर और मगरिब की अजान तक वो रोती रहती। जो इलाके का बड़ा था, बहुत बड़ा जो था वहाँ इलाके का ज़मींदार, उसने बाकायदा मना किया कि तुम न रो। बात हमारे बुजुर्गों तक आई, हमारे बुजुर्गों ने पूछा, वो बेचारी खुद रो रही हैं, आपको तो कुछ नहीं कह रही हैं, तो आप क्यों चाहते हैं? पुलिस को भी उन्होंने इतला दी, पुलिस ने उनको बाकायदा बंद भी करा दिया रोना उनका, कि भाई घर के अंदर हवेली के अंदर रोएं, बाहर न रोएं, बाहर न रोएं। तो पूछने वालों ने पूछा सादात किराम ने कि वो रो तो रही हैं अपने मकतूल को, और कातिलों के खिलाफ रो रही हैं, एहतजाज कर रही हैं, तो आप क्यों उनको हवेली में बंद करना चाहते हैं? तो वडेरे ने कहा कि इस कत्ल के पीछे हमारा भी तो हाथ है। तो पता चला रोकता वही है अलल ऐलान बुका से जो कत्ल में शरीक हो या उसका बुजुर्ग कत्ल में शरीक हो। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने देखा कि दुम्बा ज़बा हो चुका है, बेटा बच गया है, आंखों में पट्टी बांध रखी थी। जिब्रील ने बताया, जब पूछा कि जिब्रील ये क्या हुआ, तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने बताया कि अल्लाह के खलील हुसैन के सदक़े में अल्लाह ने आपका बेटा बचा लिया। अच्छा मैं आपसे पूछता हूं, अगर इस्माइल अलैहिस्सलाम ज़बा हो जाते तो हुजूर पैदा होते, मौला अली पैदा होते, ना खातमुल अंबिया बल्कि अंबिया है बनी इसराइल कहाँ होते? ना तो ना इसहाक ना हजरत इस्माइल की नस्ल से जो आखिरी नबी आता, और ना इमाम आते, नबूवत भी, ख़त्म नबूवत भी साबित ना होती और इमामत भी साबित ना होती।
تو اگر میں یہ کہوں کہ حسین نے ختم نبوت بچائی ہے، حسین نے امامت بچائی ہے، صدقہ ہے حسین کے صدقے میں. تو حضرت ابراہیم نے گریہ فرمایا باقاعدہ. یہ سن کر ابھی شہادت تو نہیں ہوئی مگر وہ گریہ فرمانا اس بات کی دلیل ہے کہ جہاں سے دین شروع ہو رہا ہے وہاں سے گریے کی اتھینٹسی بھی مل گئی. جیسا کہ جہاں سے شریعت شروع ہو رہی تھی وہاں سے نوحے کی اتھینٹسی مل گئی. نوحہ پڑھتے تھے زیادہ، شریعت وہاں سے شروع ہوئی. اور جہاں سے کامن سینس کی شریعت ہے وہاں سے آدمیت سے بھی ہمیں بکا مل گئی. تو مجلس حسین محتاج شریعت نہیں، محتاج دین نہیں، کامن سینس میں بھی مجلس حسین ہے. اب سمجھ میں آئی بات. جو اللہ کو بھی نہیں مانتا وہ ازائے حسین میں آ جاتا ہے. اللہ اکبر. اللہ بس تقریر آج کی حد تک اختتام پذیر ہو رہی ہے. ایک ایشو اور رہ گیا ہے، کل انشاءاللہ یہیں سے شروع کریں گے. کل پھر ظاہر ہے کہ تابوت بھی ہوگا امام زین العابدین علیہ السلام، اور پرسوں بھی پھر جلوس میں بھی جانا ہے، اور شعیب آبادی صاحب کے دولت خانے پہ بھی انشاءاللہ خطاب ہوگا، اور پھر رات کو یہاں پر بھی پرسوں خطاب ہوگا. ڈیفرنٹ ٹاپک وہاں چلے گا انشاءاللہ. آپ سے گزارش ہے شعیب آبادی صاحب کے دولت خانے پہ بھی تشریف لائیں، جلوس میں بھی جائیں. بس تقریر یہاں تمام ہو رہی ہے. آج پاکستان میں کراچی کا میں نے دیکھا ہے، باقی جگہوں کو تو میں دیکھ نہیں سکا. کراچی میں سپاہ صحابہ نے جلوس نکالا ہے جھنڈے لے کر باقاعدہ، اور شیعہ کافر کے نعرے لگائے ہیں. کوئی باتیں وہ لگاتے رہیں. میں تو بلکہ اپنے الفاظ میں یہ کہتا ہوں، ایک مرتبہ جو سب سے بڑا ملعون تھا ان کا، جو مارا گیا تھا، جی ہاں، اس کے سامنے اتفاق سے آمنے سامنے بات ہو رہی تھی، تو وہ کہنے لگا کہ ہم تو کافر کہیں گے، اور علامہ صاحب تو کبھی کافر نہیں کہتے، یہ تو لوگوں کو مومن ہی بنا رہے ہیں. میں نے کہا بھائی جس کے گھر میں جو شے ہوتی ہے وہی بانٹتا ہے. آپ کے پاس کلے کفر ہے، کفر بانٹیں گے، میرے پاس کلے ایمان ہے، میں ایمان بانٹوں گا. کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں، ان کو بانٹ دیں. کیوں ایسا؟ میں دعا بھی کرتا ہوں آپ سب کے لیے، خاص طور پہ سید اختر علی شاہ صاحب کے لیے، اللہ ان کو شفا دے. معراج جعفری صاحب کے لیے اللہ ان کو بھی شفا دے. لبنہ زیدی کے لیے اللہ ان کو بھی شفا دے. آغا مختار کو بھی اللہ شفا دے. اور ان کے جو بڑے بھائی ہیں آغا اصغر جو نہیں آ رہے ہیں، اللہ ان کو بھی شفا دے اور ان کو آنے کی بھی توفیق دے. سندس اور کمل چٹھا کو بھی اللہ شفا دے. آغا خاور علی خاوری صاحب کو بھی شفایاب فرمائے. آغا اظہر زیدی صاحب کو بھی اللہ شفایاب فرمائے. محمد اقبال کو بھی اللہ شفا عطا فرمائے. محمد ذوالفقار حسین اور ان کی بیگم کو بھی اللہ شفا دے. ذیشان جو ہمارے ذیشان علی، ذیشان حیدر کو بھی، جی ہاں، جو مدینہ سیدہ کے ہیں، جعفری سید، اللہ ان کو بھی ماتمی ہیں شفاء کلی عطا فرمائے. مولانا علی رضا رضوی جو علیل ہیں، بڑے جوان ہیں، ہمارے عزیز ہیں، ان کو بھی اللہ شفا دے. اور مولانا نجم الحسن نقوی جو علامہ صفدر حسین نجفی صاحب کے داماد ہیں، اللہ ان کو بھی شفاء کلی عطا فرمائے. جی فرمائیے، کچھ کہہ رہے ہیں؟ نہیں، کسی اور نے؟ اچھا، فون پہ نہ رہیں، خدا را فون پہ، فون رکھتے ہیں اللہ کا. دیکھیے، جی ہاں، عجیب. یہ ایک حقیقت ہے، یہ افسانہ نہیں، لطیفہ نہیں. ایک مولوی صاحب جمعہ پڑھا رہے تھے تو ان کو فون آ گیا دوسری رکعت میں، تو انہوں نے کہا آئی ایم ان سیکنڈ رکعت، پلیز ویٹ. سب کا جمعہ ہو گیا. مجھ سے باقاعدہ مسئلہ پوچھا گیا، میں نے کہا جمعہ ہو گیا. جس نیت سے پڑھانے والے نے پڑھا اور پڑھنے والوں نے پڑھا، امریکہ والوں کا ہو گیا. ان کی اپنی شریعت ہے.
اللہ ہدایت کرے ان کو۔ فون سے تو ہٹ ہی نہیں سکتے نا، بس بستروں میں فون پڑے، بستروں میں لے کے سوتے، کیوں حافظ؟ ہاں دیکھ لو۔ بس تقریر تمام ہوئی، سپاہی صحابہ نے جو جلوس نکالا اور مفتیوں نے جو حرکتیں آج کی ہیں جمعہ کے خطبوں میں، قاضی شریحوں نے، ان کی کلاس تو خیر میں جمعے کے خطبے میں لے چکا ہوں، اب حاجت نہیں، مگر ایک بات میں پوچھوں گا، یہ جلوس کیوں نکالا ہے انہوں نے؟ ذرا میں سوال کرتا ہوں، یہ جلوس اس لیے نکالا ہے بقول ان کے کہ دو بندوں نے حضرت ابو بکر صاحب کو برا بھلا کہا ہے، تو میں ان سے پوچھتا ہوں سپاہی صاحب والوں سے، حضرت ابو بکر صاحب کو قتل تو نہیں کیا کسی نے، صرف برا بھلا ہی کہا ہے نا، ہم تو نہیں کہتے برا بھلا، ہم نہ حضرت ابو بکر صاحب کو، نہ حضرت عمر صاحب کو، نہ حضرت عثمان صاحب کو، نہ بی بی عائشہ کو، نہ بی بی حفصہ کو، نہ اصحاب کو، نہ امہات المومنین کو، ہم تو نہیں کہتے، ہمارے ہاں تو گالی دینا تو حرام ہے، یزید کو بھی ہم گالی نہیں دیتے، ہمارے مذہب میں گالی ہے ہی نہیں، برا بھلا اختلاف الگ چیز ہے، اختلاف امتی رحمت تو آپ خود کہتے ہیں، تو پھر وہ رحمت کو زحمت کیوں منا رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، اختلاف امتی رحمت تو وہ الگ چیز ہے، مگر ہم بالکل برا بھلا نہیں کہتے، اور جس نے برا بھلا کہا ہے، ایک جو پدھراڑ میں جس نے کہا ہے، میں نے آج خطبے میں بھی کہا ہے، وہ تو بیچارہ شیعہ ہی نہیں ہے، چلیے یہ مسئلہ حل ہو گیا، وہ آپ کا اپنا ہی بندہ ہے، آپ نے اپنا بندہ گھسایا ہے ہمارے اندر تاکہ وہ فتنہ و فساد کرے اور آپ آگ لگائیں، اور دوسرا بھی کنورٹڈ ہے، پتہ نہیں ہے بھی صحیح یا نہیں، خیر وہ انکار کر رہا ہے کہ میں نے نہیں کہا ہے، اور ترلائی والے بیچارے وہ بھی انکار کر رہے ہیں، کسی نے تائید نہیں کی، تو میں سوال کرتا ہوں جلوس جو نکلا ہے اس لیے نکلا ہے کہ دو بندوں کو پکڑو جنہوں نے حضرت ابو بکر صاحب کو بقول ان کے برا بھلا کہا ہے، نہ حضرت ابو بکر صاحب قتل ہوئے، نہ ان کے گھر والے اریسٹ ہوئے، نہ ان کی کوئی لاش پہ گھوڑے دوڑائے گئے، ان کے ساتھ کوئی ظلم تو ہوا نہیں، میں یہ سمجھ نہ سکا آج تک کہ 1400 سال کے بعد حضرت ابو بکر کو کوئی برا بھلا کہے تو وہ سزائے موت کے قابل ہے، جو پورا خاندان رسول کا اجاڑ دے وہ رحمت اللہ ہونے کے قابل ہے۔ اللہ کریم ارمانک فیملی کو اس کا ثواب پہنچائے اور آپ کے مرحومین کو اور بانیان مجلس کو اللہ اجر دے، جزا دے، خدا کریم آپ سب کو زندہ ہو سلامت رکھے، اور خاص طور پہ ہمارے خلیفہ صاحب جو بہترین تبرک کا بھی اہتمام فرما رہے ہیں، اللہ ان کو بھی اجر و جزا مرحمت فرمائے، اور آپ کو اللہ توفیق دے کل اور پرسوں کی مجالس میں بھی آئیں، جلوس میں بھی آئیں۔ آخری بات کے بعد اب میں صرف 4 جملے مصائب کے پڑھنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ ہم نہ روتے اگر حسین کی لاش پہ گھوڑے نہ دوڑتے، ہم نہ روتے اگر بوسہ گاہ پیغمبر پہ شمر اپنے نجس پاؤں کے ساتھ نہ بیٹھتا، ہم نہ روتے اگر بی بی زینب کی چادر نہ چھینتی، ہم نہ روتے اگر بی بی زینب کو نیزے نہ مارے جاتے، ہم نہ روتے اگر بی بی سکینہ کو تمانچے نہ مارے جاتے، ہم نہ روتے عابد بیمار کو توق خاردار نہ پہنایا جاتا، ہم نہ روتے اگر شبیہ پیغمبر کے سینے میں برچھی نہ ماری جاتی، ہم نہ روتے اگر علی اصغر کے گلے میں سے شعبہ تیر پیوست نہ کیا جاتا، ہم نہ روتے اگر خیام حسینی جلائے نہ جاتے، ہم نہ روتے اگر بے پالان اونٹوں پر سیدانیوں کو بٹھایا نہ جاتا، ہم اس لیے روتے ہیں کہ ظلم کی انتہا ہو گئی۔ ہمارے رونے کی وجہ یہ ہے، ہم جو ماتم کرتے ہیں اس لیے ماتم کرتے ہیں، ہم افسوس اور حسرت کے ساتھ ماتم کرتے ہیں، کاش ہم وہاں ہوتے تو یبن رسول اللہ اس طرح آپ پر ظلم نہ ہونے دیتے۔ ہمارا اس میں تو ہمارے سارے شیعہ سنی بھائیوں کو چاہیے کہ وہ ہمارے ساتھ مل کے کنڈولینس میں شریک ہوں، ہم تو پیغمبر کے ساتھ اظہار ہمدردی کرتے ہیں، خدا کی قسم کوئی تان و تشی نہیں، کوئی کسی کو اذیت، دیکھیے جو جنازہ اٹھتا ہے، جنازہ کس پر تان و تشنی کرتا، جنازے کے شرکا کہاں کسی پر تان و تشنی کرتے، وہ تو اظہار ہمدردی ہوتا ہے جنازے والے رشتہ داروں سے،
یہ تو حضور سے اظہار ہمدردی ہے، اور ہم نے حضور سے سیکھنا ہے۔ حضور اس وقت روئے ہیں جب حسین پیدا ہوئے، تو اگر حضور یعنی ولادت حسین پر رونا جائز ہے تو شہادت حسین پہ رونا جائز نہیں ہوگا۔ حضور اس وقت روئے ہیں۔ میں کبھی کبھی راستے میں سفر کرتا ہوں تو شیخ جعفر شوستری کا جملہ یاد آتا ہے، بڑا عجیب جملہ ہے، الخصائص الحسینیہ میں وہ لکھتے ہیں کہ لما ولد الحسین، جس دن حسین پیدا ہوئے، زار رسول اللہ، حضور آئے، بچے کو دیکھا، فقبل رسول اللہ من رأسہ الی رجلہ، بس طویل زحمت نہیں دینی، سر سے لے کر پاؤں تک، اور خدا کی قسم اگر برداشت کرو نا تو میں پھر کہتا ہوں الٹ پلٹ کے، بس میں یہی کہہ سکتا ہوں، سمجھ گئے ہوں گے نا، الٹ پلٹ کے ہر عضو بدن چومتے، سر سے پاؤں تک۔ اور بیوی پوچھتی ہے لما ولد الحسن قبلت شفتہ، بابا جب میرا حسن پیدا ہوا آپ نے ہونٹ چومے تھے، میرے حسین کا سارا بدن چومتے ہیں۔ تو فرماتے ہیں اقبل مواضع الجراحات، تیرے بیٹے کی وہ جگہیں چوم رہا ہوں جہاں زخم لگیں گے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ 1900 زخم تو عام کتابوں میں لکھے، غریب زہرا کو 1900 زخم لگے تھے۔ ایک نجف کے ہمارے مجتہد تھے، انہوں نے مجلس پڑھی اور یہی روایت پڑھی کہ حسین غریب کو 1900 زخم لگے، سید تھے، سو گئے، مجتہد تھے، عالم رویا میں مادر حسین کو دیکھا، بادیوں نظر میں بڑے خوش ہوئے کہ بی بی آئی ہوں گی شکریہ ادا کرنے کہ بہترین مصائب میں پڑھ رہا ہوں آج کل۔ بی بی کہتی ہے یا ولدی، بیٹے تم نے پڑھا کل کی مجلس میں کہ 1900 زخم تھے، میرا ایک سوال ہے، انتی سوال من کا، میرا فاطمہ کا ایک سوال ہے، من عدہ جراحات ولدی، میرے بیٹے کے زخم کس نے گنے تھے؟ بس عزیزو، اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ سوائے غم آل محمد کے کسی غم میں آپ کو نہ رلا، کس نے گنے تھے؟ سید بڑے پریشان ہوئے۔ جیسے میں بھی دیکھتا ہوں آج کی مجلس پڑھ کر کل کی ابھی تیاری کر دوں گا جاتے ہیں، تو سید نے کتابیں کھولی، پوری لائبریری اپنی کھول دی، اس میں ایک روایت مل گئی کہ باقر العلوم کہتے ہیں کہ میرے دادا کے تلے نازنین پہ 5000 جراحات۔ یہ روایت جب ان کو ملی تھوڑے سے اپالوجیٹک بھی ہوئے، بی بی مجھے معاف کر دینا، بس مجلس ختم ہو رہی ہے اس جملے پہ، بی بی میں آج کے بعد 1900 نہیں پڑھوں گا، اگلی مجلس میں پڑھا مومنو سیدو مجھے معاف کر دینا، باقر العلوم کہتے ہیں کہ میرے جد کو 5000 زخم لگے، اب سو گئے۔ آج تو مادر حسین یقیناً خوش ہوں گی، مادر حسین آئی اور کہا کہ بیٹا ایک سوال ہے، من عدہ جراحات ولدی، یہ 5000 کس نے گنے تھے؟ بس میں اس سے آگے نہیں جاؤں گا آج، تو بی بی کیسے پڑھوں؟ اللہ اکبر، غریب کی غربت سنو گے، کیسے پڑھوں؟ کہ آج کے بعد ایسے پڑھنا، حسین کے زخم یا حسین جانتے ہیں یا خدا جانتا، ماتم حسین۔